वेलकम बैक नाज़रीन। सही साहब, इसी में एक सप्लीमेंट्री, जैसे आपने डॉक्टर फारूक के कोट किए, एक और फिगर मैं कोट करना चाहूँगा जो 114 अरब के फ्यूल सिर्फ यूज़ हो रहा है गवर्नमेंट व्हीकल्स में। और आपको पता है इतने बड़े बड़े प्रोटोकॉल्स होते हैं, सवाल ये उठता है कि वो पैसा कहाँ जाता है। इंफ्रास्ट्रक्चर पे लगता है, आप जो है शहर को बेहतर करते हैं, आप अपने जो हेल्थ सेक्टर है उसे बेहतर करते हैं, या एजुकेशन सेक्टर पे आप लगाते हैं, वो तो आपका पैसा लग नहीं रहा। इसका मतलब ये है कि आपकी जो शाह खर्ची हैं वो एक के बाद एक बढ़े जा रही है। आप अगर 14,000 से भी 15,000 अरब का टारगेट आपने रख लिया है और टैक्स रेवेन्यू आप कलेक्ट कर लेंगे, लेकिन असल सवाल तो यही पैदा होता है कि ये टैक्स रेवेन्यू जो है या फिर आवाम से जो जनरेट किया गया पैसा ये आवाम पे लगेगा भी या नहीं, ये इन लोगों की शाह खर्चियां बढ़ती जाएंगी। नहीं, मैं आपको दो फिगर्स दे देता हूँ। एक तो यूएनडीपी की फिगर है, डॉक्टर हफीज पाशा साहब की फिगर है, मेरे प्रोग्राम में उन्होंने दी थी। पहले 17 था, अब 23 बिलियन डॉलर जो है वो हम इस इशराफिया को जो है इसके गुलशरों के लिए ये रियासत या हमारी सिस्टम उसको मुहैया करता है। आईएमएफ की जो रिपोर्ट आई थी 4.1% ऑफ जीडीपी जो है वो सरकारी ठेकों में खाया जाता है, जो कि 16 बिलियन डॉलर बनता है। इट मीन्स कि इट इज नॉट द क्वेश्चन ऑफ वेल्थ क्रिएशन। ये टूटा फूटा समाज भी, इसके गरीब मेहनत कश तमाम लोग जो हैं इतनी दौलत पैदा कर रहे हैं, जो फिगर्स हैं, मगर सवाल ये है कि ये ट्रिकल डाउन नहीं हो रहा, जो आपने जिसकी तरफ आपने इशारा किया। क्योंकि बात ये है कि आज के जो सियासी नजरियात और ये जिस तरह से मुसल्लत किए गए हैं, ये मैं तो कहता हूँ कि सबसे बड़ी जालतें आलमी यूनिवर्सिटियां जो हैं। अब आपको पता है कि जो इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज वो नोबेल कमेटी नहीं देती, वो उनका सेंट्रल बैंक ने उनसे रिक्वेस्ट कर रखी है, नोबेल फैमिली और नोबेल कमेटी से, कि यार हमें अपना नाम इस्तेमाल करने दे। चुनांचे ये नोबेल भी उसको देते हैं जो इनकी 2 नंबर थेरीज जो हैं, ट्रिकल डाउन थेरी, इसके अलावा न्यू लिबरल इकोनॉमिक प्रोजेक्ट, अमीर को अमीर तर कर दो, गरीब खुद ब खुद ठीक हो जाएगा, इस किस्म के घटिया और दकियानूसी और ये सारा नजरिया पढ़ाया जाता है। यहाँ भी आपकी यूनिवर्सिटी में क्या पढ़ाया जा रहा है? कहाँ हुआ ट्रिकल डाउन हुआ? अमेरिका में दौलत का ढेर है इस वक्त, अमेरिका पर 42 ट्रिलियन डॉलर का कर्जा है। अच्छा, अब आप देखें वो नया ट्रिलियनर बन रहा है, कौन? एलन मस्क। और अभी आप मैं फिगर बताता हूं आपको कि रियासत अमेरिका चलाने के लिए रोजाना अमेरिका को 8.19 बिलियन डॉलर बारो करना पड़ता है, और साल का 2 ट्रिलियन डॉलर बारो करता है वो। इसलिए तो बहुत पड़ी हुई अगर पेट्रोल डॉलर, खैर वो आलमी तौर पर चले गए। ये निजाम टूट रहा है, ये चटक रहा है, ये 8.5 बिलियन लोगों को एक वक्त की रोटी नहीं दे रहा। पाकिस्तान में अगेन मैं डॉक्टर फारूक सलीम को कोट करता हूँ, 21,000 लोग रोजाना गुर्बत की लकीर से नीचे गिर रहे हैं। ऐसे समाज में आप अमन का ख्वाब दे, यहाँ फूल खिलेंगे एक इकोनॉमिक वेस्टलैंड में या एक इकोनॉमिक वीराने में? बिल्कुल दुरुस्त बात कह रहे हैं कि जाहिर बात है आपकी इकॉनमी नहीं वैसी होगी तो जाहिर बात है दहशतगर्दी या फिर जराइम जो है ये खुद ब खुद माशरे में पनपते हैं, जैसे कि हमाद साहब भी बात कर रहे थे। हमाद साहब, फिर हम अल्टरनेटिव किसकी तरफ देखें? हम चूंकि इमरान खान साहब की तरफ अगर देखते हैं, पीटीआई की तरफ, तो हमें नजर आता है कि ओपोजिशन का रोल भी पीटीआई अदा नहीं कर रही। दे आर पर्टिकुलरली फोकस्ड ऑन देयर लीडर के वो किसी तरह बाहर निकल आएँ, और जो ओपोजिशन की एक स्पेस है वो बनती जा रही है। इसी वजह से हम ये देख रहे हैं कि ऐसी मूवमेंट्स जो कि लीडरलेस हैं वो जन्म ले रही हैं। कश्मीर में यही हुआ कि 30 की आप कैबिनेट बना देंगे और उसके बाद एक्सपेक्ट करेंगे कि ओपोजिशन कोई रोल प्ले करे, कोई रोल प्ले नहीं किया, अवामी एक्शन कमेटी सामने आ गई आपके। तो आप क्या एक्सपेक्ट करें हमाद साहब के आइंदा जो है ये ओपोजिशन का रोल जो बिल्कुल मिनिमाइज होता जा रहा है, इसकी जगह कौन लेगा? देखिए, हम अल्टरनेटिव क्यों तलाश करें? जमहूरी मुआशरों में आप तलाश नहीं करते, वो खुद ब खुद उभर कर सामने आते हैं। लेकिन बशर्ते कि आप उसके लिए पहले फजा तो साजगार बना दें। यहाँ पर लीडरशिप कैसे आई? यानी लीडरशिप आप चलो, अब हम इसकी तरफ भी नहीं जाते कि चार तवील मार्शल लॉ का सामना किया, इसकी तरफ भी नहीं जाते कि लीडरों के साथ क्या हुआ। लेकिन अभी हमारे सामने क्या है, ये हकायक नहीं है कि 30 अक्टूबर 2011 को इमरान खान को कैसे सामने लाया गया, वरना ये पीटीआई तो 1996 में बनी थी, 15 साल पहले। फिर उस वक्त ही पीटीआई कहाँ थी कि अचानक रातों रात ऐसी मकबूलियत मिली, और वो मकबूलियत क्यों न मिलती? जब मीडिया पर एकतरफा मामलात चलाए जा रहे थे, हम बात करते थे, तो फिर हमारे साथ जो होता था वो दुनिया के सामने है। तो जब आप लीडर्स को जेन्युइन तरीके से एक साजगार फजा जो होती है, जमहूरी फजा होती है, उसमें से लीडर नहीं निकलेंगे, आप आर्टिफिशियल लीडर बनाएंगे, उनको मैदान में उतारेंगे,
پھر وہی لیڈر پلٹ کر آپ پر حملہ کریں گے. بے نظیر بھٹو اقتدار میں آئی تو ان کے سامنے IGI کھڑی نہیں کی گئی تھی اور اس وقت بھی مثبت رپورٹنگ کا حکم نہیں دیا جا رہا تھا, اور پھر اس میں سے نواز شریف کیا نہیں نکلے تھے. تو جب نواز شریف نکلے اور وہ لیڈر بنے اور وہ جمہوری بنے تو پھر ظاہر ہے وہ جہاں سے نکلے تھے تو پھر اسی طرح عمران خان کے ساتھ بھی ہوا. بھائی ہمارے سامنے آپشن کھلا ہے, آپ پارلیمان کو مضبوط بنائیں, آپ آئین و قانون کو بالادست بنائیں, تمام ادارے اپنے اپنے ڈومین میں چلے جائیں, جمہوریت کو پروان چڑھائے, خود بخود اسی معاشرے میں سے جمہوری لیڈر, بہترین لیڈر ابھر کر سامنے آئیں گے, عوام ایجوکیٹ ہوں گے, موٹیویٹ ہوں گے, تو جو ملکی منظرنامہ ہے, معاملات ہیں, وہ آگے کی طرف بڑھیں گے. اور اس آگے بڑھنے میں ہماری معیشت کا راز بھی چھپا ہے, اداروں کا سروائیو بھی چھپا ہے, ہمارے جمہوری اقدار بھی چھپے ہیں, ہمارے امن و امان کی صورتحال بھی بہتر ہونے کے راز چھپے ہیں. تو اس میں سب کچھ ہمیں ملے گا. لیکن جب ہم ایک مصنوعی معاشرہ تخلیق کریں, مصنوعی لیڈرشپ میدان میں اتاریں, اس کو ہر طرح سے سپورٹ کریں, پھر اس میں نہ لیڈرشپ بچتی ہے نہ ادارے بچتے ہیں. دیکھیں, جب تک آپ اپنے ڈومین میں نہیں آئیں گے, تمام لوگ جب تک آئین و قانون بالادست نہیں ہوں گے, تو پھر ظاہر ہے ہمیں اس طرح کی صورتحال کا سامنا ہوگا, اور باری باری پھر جو لیڈرز ہوں گے ان کو جیلوں میں ڈالیں گے. کب تک یہ معاملات اسی طرح چلتے رہیں گے؟ معاملات کو راہ راست پر لائے, ٹریک پر لائے. اور دیکھیں, زمانہ بہت بدل گیا ہے. وہ جو انگریز زمانے میں اسٹیبلشمنٹ کے مخصوص رولز ہوا کرتے تھے, تو اب وہ رولز آف گیمز اب چینج کرنے چاہیے. بدلتے ہوئے زمانے کو مد نظر رکھتے ہوئے نیا بیانیہ, نیا منظرنامہ تخلیق کرنا ہوگا. سعید صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں آئندہ آنے والے دن, خصوصاً سہیل وڑائی صاحب کے کالم کو بھی مد نظر رکھیں, حکومت کے لیے کتنے مشکل ہو سکتے ہیں؟ حکومت کے دیکھیں کون سے بڑے, اب آپ یہ کہتے ہیں جی ملک بڑے نازک دور سے گزرا ہے. اچھا کیا ہوا ہے؟ نواز شریف صاحب بینکرپسی فائل کر رہے ہیں, ضیاء زرداری صاحب کے پاس معاشی مسئلہ ہو گیا, رات کو کھانے کا ٹائم نہیں ہے. بھائی ملک کا عام آدمی بڑے 78 سال سے نازک دور میں ہے. اچھا اب یہ ممکن ہے کسی کو ایکسائٹمنٹ ہو کہ جی یہ کالم کس نے, میرے بھائی دوست اور میرا دیرینہ ساتھی ہے سہیل وڑائی, اس نے لکھ دیا تو بھائی یہ چلے جائیں گے تو پھر کیا ہو جائے گا؟ بھائی بات یہ ہے, پنجابی کا محاورہ ہے, اس کو کسی شخص پر میں منطبق نہیں کر رہا, نہ کسی پارٹی پر. انگریزی میں چلے میں کہ جی کنویں میں سے وہ مردہ تو نکالیں, وہ نہیں نکلنا تو یہ بیٹھے رہیں, وہ بیٹھے رہیں, 18ویں ترمیم ہو نہ ہو, صوبے مال کے گلچھرے اڑائیں, یہ سینٹر گلچھرے اڑاتا رہے. پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ میں ایک سادہ سی مثال دیتا ہوں کہ یہ معیشت اور یہ سسٹم ایک بھینس کی طرح ہے جس کا چارہ 25 کروڑ لوگ اکٹھے کرتے ہیں اور 2-4 آدمی اس کی دودھ کی جو ہے وہ بالٹی لے کے غائب ہو جاتے ہیں. اس سسٹم کو اگر کوئی توڑے گا تو میننگ فل چینج آئے گی. عمران خان کے دور میں بھی جو ہے وہ رزاق داؤد ساتھ بیٹھا ہوا تھا اور ساتھ ٹھیکے 2 لے گئے, ایک ڈیم کا ٹھیکہ لے گیا. تو یہ ٹھیکیدار فرینڈلی جمہوریت اب دنیا میں چل نہیں پا رہی, اور اسی کے نتیجے میں موومنٹس ڈیولپ ہوں گی, اور پھر یہ اپنی لیڈر بھی تراش کے خود لائیں گے اگر اس گلوب اور سیارے پر انسان کے بچوں کی طرح ہم نے رہنا ہے. ہمارا صاحب ویری کوئکلی, آپ بھی کوئی چینج دیکھ رہے ہیں؟ مطلب یعنی اگر لیڈر بھی چینج ہوتا ہے, معاشرے میں کوئی تبدیلی آئے یا پھر اس کے نتیجے میں نظام میں کوئی تبدیلی آئے, آپ دیکھتے ہیں عماد حسن صاحب ایسا؟ دیکھیں, خواہش اور حقیقت کے درمیان بہت فاصلہ ہوتا ہے. اگر کوئی کہتا ہے کہ یہ حکومت جا رہی ہے اور اس کی خواہش ہے کہ عمران خان آئیں گے, تو عمران خان تو آئے تھے نا, بیڑا غرق کر کے رکھ دیا تھا. آج بھی خیبر پختونخوا میں وہاں پر آپ گورننس کی صورتحال دیکھیں, کہ ٹرانسپیرنسی دیکھ لیں کہ کیا ہے, کرپشن کا بازار گرم ہے. وہاں پر امن و امان کی صورتحال دیکھیں تو سب کچھ تباہ و برباد ہو چکا ہے. لیڈرشپ کے چینج سے میرے خیال میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی, اور ضروری نہیں کہ سہیل وڑائی صاحب نے کوئی بات کی تو اس کو منوان تسلیم کر لیا جائے. پہلے بھی انہوں نے کئی بہت اچھے صحافی ہیں, ہمارے سینئر ہیں, لیکن ضروری تو نہیں کہ ان کے پاس جو انفارمیشن ہو یا جو ان کا تجزیہ ہو وہ بالکل ٹھیک ہو. دیکھیں, لیڈرشپ کی تبدیلی سے کوئی بڑی تبدیلی ملکی منظرنامے پر نہیں آنے والی. یعنی لیڈر تو تبدیل ہوتے رہتے ہیں. اگر لیڈر کے حوالے سے بات کرنی ہے تو پھر تو مسلم لیگ نون کا ٹریک ریکارڈ دوسروں سے بہتر ہے.
یعنی عمران خان کے آنے سے تو جو موجودہ صورتحال ہے وہ اور بھی بگڑ جائیں گے. دیکھیں آپ آئین و قانون کو بالادست بنائیں, آپ کو ٹرانسپیرنسی لے کر آئے, آپ عدالتی نظام کو بہتر بنائیں. جب یہ بہتر بنائیں گے پھر کوئی بھی لیڈر آئے گا تو پرفارم کرے گا. آپ دونوں معزز مہمان گرامی کا بہت شکریہ. ملک کو آگے بڑھانے آئینی نظام کو بہتر کرنا ضروری ہے, آئین پر عمل درآمد بڑا ضروری ہے, اور معیشت کو آگے بڑھانا بہت ضروری ہے. اسی پیغام کے ساتھ قمر زیدی کو اجازت دیجیے, اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.